خان نیا پاکستان آج کے خطاب تک تصورات جی ہے، عمران خان نے ٹھیک کہا، آپ کا موازنہ دوسری حکومتوں سے کیا جائے گا۔ ترجمان نون لیگ مریم اورنگ زیب نے یہ رد عمل کیا ہے وزیر اعظم کے خطاب پر اور کہا کہ موازنہ کیا جائے گا۔ 15 ماہ میں ترقی کی شرح آتی اور مہنگائی 3 گنا کر دی گئی۔ موازنہ کیا جائے گا کہ 15 ماہ میں تاریخی 14,000 ارب کا قرض لیا گیا، میرٹ کا قتل تو نالائق اور نااہلوں کو 22 کروڑ عوام پر مسلط کر کے ہو گیا۔